اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، بار الخلائق اجمعین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد وعلی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، لاسیما بقیۃ اللہ الاعظم فی الارضین، روح و ارواح العالمین لتراب مقدمہ الفداء، ولعنۃ اللہ علی اعدائہم اجمعین من الان الی قیام یوم الدین، اما بعد، فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کتابہ المبین وهو اصدق القائلین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ولتکن منکم امۃ یدعون الی الخیر و یأمرون بالمعروف و ینہون عن المنکر اولئک هم المفلحون. درود بھیجی محمد و آل محمد. عزیزان گرامی، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 104 کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو انجام دینے کے لیے ایک امت اور ایک گروہ کے ہونے کی جانب ہماری توجہ کو مبذول کرایا ہے. گزشتہ درس میں جو گفتگو ہوئی تھی اس کا خلاصہ آپ کے سامنے یوں بیان کروں کہ امر بالمعروف کیا ہے، نہی عن المنکر کا معنی کیا ہے، اور روایات اور آیات قرآن کریم میں اس کی کیا اہمیت بیان کی گئی ہے کرنے والے کے لیے، اور ترک کرنے والے کے لیے اس کا کیا عذاب بیان کیا گیا ہے. اس بنا پر یہ دو چیزیں، اور پھر امام حسین علیہ السلام کی زندگی میں امام حسین علیہ السلام نے جو امر بالمعروف و نہی عن المنکر انجام دیا اس کے حوالے سے بھی قدر گفتگو فرمائی تھی. آج اسی گفتگو کو، چونکہ وہ تمہیدی گفتگو تھی، بہت ساری چیزیں اضافی طور پر زیر بحث آئیں، آج جو ہے ان سوالات کے جوابات سے ہم اپنی گفتگو کا آغاز کرتے ہیں کہ خود کربلا کے میدان میں، کربلا کے لیے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا قیام، اور کربلا کے بعد اور پھر عزاداری کی شکل میں جو سلسلہ کربلا کے بعد سے چلا، اس میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا کیا مقام ہے. اور یہ بات طے ہو گئی تھی، ہم نے یہ خود امام حسین علیہ السلام کے اس قول سے کہ جو مدینے سے چلتے وقت امام علی مقام نے تحریری طور پر ھذا ما اوصى علی بن الحسین الی اخیہ محمد بن حنفیہ کے نام، یہ تحریری طور پر وصیت لکھی تھی، یہ وصیت حسین ابن علی کے اپنے بھائی محمد ابن حنفیہ کے نام، کہ میں صرف میرے قیام کا مقصد یہ کہ اپنے نانا کی امت کی اصلاح کی کوشش کروں، اصلاح نہیں کروں، اصلاح کی کوشش کروں، کیونکہ جو چیز ہم پر واجب ہے وہ کوشش ہے. دیکھیے، نماز ظہر کب واجب ہوتی ہے؟ نماز ظہر فرض ہے، نماز عصر فرض ہے، نماز مغرب فرض ہے، نماز عشاء فرض ہے. اب فرض اور وجوب میں کیا فرق ہوتا ہے، اس بحث کو، اس اصولی بحث کو رہنے دیجئے، فرض ہے یا واجب ہے. لیکن کیا ابھی جب میں یہاں بیٹھا ہوں تو کیا نماز مغرب مجھ پہ واجب ہے؟ نہیں. حج واجب ہے، لیکن کیا جو میں یہاں بیٹھا ہوں مجھ پہ حج کا وجوب آ گیا ہے، حکم وجوب آ گیا ہے؟ نہیں. حکم وجوب حج کس کے لیے ہے؟ کہ جو مستطیع ہو اور جو بقیہ شرائط بیان کی گئی ہیں. نماز مغرب کے لیے یا کسی بھی نماز کو ادا کرنے کے لیے کچھ شرائط ہیں، ان شرائط کا مہیا کرنا آپ کے دائرے قدرت میں ہے. پاکیزہ لباس کو فراہم کرنا، پاکیزہ بدن کو فراہم کرنا، پاکیزہ جگہ کو فراہم کرنا، غصبی نہ ہونا، باوضو ہونا، غسل ہو اگر ہے تو غسل کے ساتھ نماز پڑھنا
یہ سب کیا یہ آپ کے دائرے اختیار میں، لیکن کھینچ کر سورج کو چار گھنٹے جلدی جو غروب کر دیں یہ آپ کے دائرے اختیار میں نہیں ہے. نماز ظہر کا وقت جب زوال ہو جاتا ہے، اذا زالت الشمس فصلی، حکم ہے کہ جب نماز، جب سورج زوال پذیر ہو جائے تو نماز ظہر ادا کر لو. خوب، کیا اس سورج کو زوال کی طرف کھینچ کے لانا آپ پہ فرض ہے؟ نہیں. جب بھی وہ حکم وجوب واجب ہو جائے، یعنی اس کی شرائط مہیا ہو جائیں، کنڈیشنز آ جائیں، آپ پہ نماز واجب ہو جائے گی، آپ پہ روزہ واجب ہو جائے گا، مثال کے طور پہ آپ پہ زکوٰۃ واجب ہو جائے گی، خمس یا حج واجب ہو جائے گا. یہ جو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا لطلب، طلب یعنی کوشش کرنا ہے، ہم اپنے دائرہ اختیار میں رہتے ہوئے کوشش کریں، یہ امام علی مقام کا پیغام ہے کہ کوشش کرنا تمہارا کام ہے. شاید میں نے پچھلے ہفتے بھی کہا تھا ہمارے یہاں ایک لفظ ہے انگلش سے اردو میں بہت زیادہ مستعمل ہے، ٹرائی کروں گا میں. آپ میری طرف آئیں گے، جی ہاں میں ٹرائی کروں گا. یہ ٹرائی کوشش اور جد و جہد اسٹرگل کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ یہ ٹرائی جو ہم انگلش کا لفظ اردو میں استعمال کرتے، دیکھیں گے ہوگا. آپ پوچھیں جناب کیوں نہیں آئے، جناب میں نے ٹرائی کی تھی نہیں ہو سکا. ٹرائی کا مطلب جو ہے وہ دیکھنا نہیں ہے، دیکھوں گا. ٹرائی یعنی کوشش کا آغاز کرنا ہے. یہ طلب الاصلاح، امام حسین نے فرمایا میں اپنے نانا کی امت کی اصلاح کروں گا، نہیں اصلاح کی کوشش کروں گا. یہ وہ نقطہ ہے جس کی جانب امام حسین علیہ السلام ہماری توجہ کو مبذول کرانا چاہتے ہیں. کوشش کرنا تمہارا کام ہے، تم کامیاب ہو یا ناکامیاب ہو. پھر اس ضمن میں ہم نے دو اعتراضات کے جوابات دیے تھے، کچھ نے کہا کہ مقصد شہادت تھا، کچھ نے کہا مقصد اقتدار اور سلطنت اور حکومت پر قبضہ حاصل کرنا تھا. ان دونوں کی نفی کی تھی ہم نے، کہا کہ امام حسین کا مقصد یہ نہیں تھا. ہاں امام حسین اگر زندہ رہتے کامیاب ہو جاتے اس امر بالمعروف میں، اور جیسے کہ ہوئے، تو پھر اس کے دو نتیجے تھے، یا آپ اقتدار تک پہنچ جاتے، حکومت کو اپنے ہاتھ میں لیتے، تو پھر بھرپور طریقے سے اپنے ہاتھ میں لیتے، اور پھر کوئی گنجائش نہیں چھوڑتے کسی کے لیے، حجت تمام کر دیتے. جیسے کہ امیر المومنین نے کہا کہ اگر خلفائے ما قبل کے زمانے میں بیت المال سے جو مال ان کے حلقوں میں موجود ہے وہ تک میں نکال لوں گا. جب نہیں ملی تو نہیں ملی، جب ملی تو پورے ارادے اور اختیار کے ساتھ، قبضے اور قدرت کے ساتھ امیر المومنین اس حکومت کو انجام دے. امام حسین بھی اگر حکومت تک پہنچ جاتے یا حکومت اور اقتدار ان کا حاصل ہو جاتا، تو پھر پورے بھرپور طریقے سے آپ اسلامی حکومت کا قیام عمل میں لاتے. دوسرا یہ کہ آپ شہید ہو جاتے. یہ دو تھے، اور وہی ہوا کہ امام حسین علیہ السلام شہید ہوئے. یہاں پہ ضمنی طور پہ ایک نقطہ عرض کر کے، ایک بہت ہی اہم نقطہ ہے، اس کو عرض کر کے سوالات کے جوابات کی طرف آتا ہوں کہ جب یہ واجب تھا تو کیا رسول اللہ کے دور میں واجب نہیں تھا؟ کیا امام علی کے دور میں واجب نہیں تھا امر بالمعروف نہی علی المنکر؟ کیا امام حسن کے دور میں واجب نہیں تھا؟ یقیناً تھا. یہ امر بالمعروف نہی علی المنکر رسول اللہ، امام علی، امام حسین علیہ السلام کے دور میں واجب تھا، لیکن شرائط مہیا نہیں ہوئی تھی، شرائط پوری نہیں ہوئی تھی اس امر بالمعروف کو انجام دینے کے لیے کہ جس کے لیے امام حسین نے قیام کیا. وإلا رسول اللہ نے اپنی زندگی میں امر بالمعروف کیا، نہیں علی المنکر کیا، برائیوں سے روکا، اچھائیوں کو حکم دیا، انفرادی سطح پہ بھی اور اجتماعی سطح پر بھی، مکے کی زندگی میں بھی اور اسلامی حکومت کے قیام کے بعد مدینہ کی زندگی میں بھی، فتح مکہ کے بعد بھی آپ نے امر بالمعروف، امام علی نے بھی یہی کیا کہ جہاں جیسا جتنا موقع ملا آپ نے امر بالمعروف نہی علی المنکر کو انجام دیا. امام حسن علیہ السلام نے بھی کام کیا، لیکن امام حسین کے زمانے میں اس واجب پر عمل کرنے کی تمام شرائط مہیا ہو چکی تھیں. اور انشاءاللہ وہ جو سوال ہے کہ امر بالمعروف نہی علی المنکر، مثال کے طور پر اگر خطرات کے ساتھ ہو تو کیا ہم پہ واجب ہے کہ ہم جب بھی خطرات کو مول لیں اور امر بالمعروف کریں، یا کہیں گے جناب ہمارا اس سے کوئی کام نہیں، ہم الگ اور امر بالمعروف الگ؟ جو سوال آپ کو دیا گیا ہے انشاءاللہ اس کے جواب میں میں آپ کی سماعت کی نظر کروں گا. درود بھیجیے محمد و آل محمد پر. امام حسین علیہ السلام کے زمانے میں یہ تمام شاید مہیا ہو گئی تھیں، جیسے میں نے کہا کہ سورج کو زوال کی طرف لانا آپ پہ واجب نہیں، لیکن جب سورج آ جائے تو پھر نماز واجب ہو جاتی ہے.
جب مستفی ہو جائیں مالی طور پر اور فلاں فلاں شرائط مہیا ہو جائیں، کنڈیشنز آپ پہ لاگو ہو جائیں، آپ حج واجب ہو جائے گا. واجب تھا لیکن حالات نہیں تھے کہ اس طرح اجتماعی سطح پر. اور یہی وجہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے زمانے میں حکومت، اس لیے کہ دو قسم کے انحراف ہوتے ہیں عزیزان گرامی، ایک عوام میں اور ایک خواص میں. مثال کے طور پر ایک آدمی کوئی برا کام کر رہا ہے تو اس سے دین کو کوئی نقصان نہیں ہے، من حیث المجموعہ احکام شرعیہ دین کو کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن اگر خواص، ارباب اقتدار، سلاطین، ارباب حکومت، گورنرز، یہ سب اگر خراب ہو جائیں تو ان کی خرابی کی وجہ سے دین بھی خراب ہونے لگتا ہے. یہ وہ چیز تھی، یہ وہ شرط تھی جو امام حسین علیہ السلام کے دور میں مکمل طور پر مہیا ہو چکی تھی، آ چکی تھی، نافذ ہو چکی تھی. حضرت علی کے دور میں، خلفائے راشدین کے زمانے میں اسلام میں بظاہر کوئی بگاڑ نہیں تھا، معمولی طور پر کچھ چیزیں تھیں کہ جو خلفاء نے ایجاد کی تھیں، رسول اللہ کے دور میں نہیں تھی، جن کے لیے اہل سنت کہتے ہیں کہ نہیں رسول اللہ کے دور سے تھی. بہرحال یہ ایک وہ مناظرہ کا ٹاپک، میں اس میں وارد ہونا نہیں چاہتا. پھر بھی بظاہر کوئی اختلاف نہیں تھا، اصل دین، بنیاد دین، اساس دین، محور دین محفوظ تھا، دین کی روح محفوظ تھی. اس لیے اس طریقے سے، ہاں کبھی کبھی جہاں امام علی دیکھتے تھے کہ ضرورت ہے اس امر کی، بے نہیں، میں ایک مثال عرض کروں کہ امام خامنہ حفظہ اللہ کی، آپ اسلامی جمہوریہ ایران کے روحانی لیڈر ہیں، ولی امر مسلمین ہیں، آپ دستخط فرماتے ہیں تو منتخب شدہ حکومت کا صدر اپنے کاغذات جو ہے وہ آپ کی خدمت پیش کرتا ہے، آپ اسے دستخط فرماتے ہیں، اس کو شرعی حیثیت ہو جاتی ہے. جب یہ دیکھتے ہیں خاتمی کا دور ہو، اس سے پہلے رسمجانی صاحب کا دور ہو، یا احمد نجات کا دور ہو، یا پھر ابھی روحانی صاحب کا دور، کسی کا بھی دور ہو، یا اس سے پہلے امام خمینی تھے تو بنی صدر کا دور، اور خود آیت اللہ خامنہ ہی جب صدر مملکت تھے، تو ولی فقی جب تک دیکھتا ہے کہ جمہوری طریقے سے ملک میں بہت سارے مسائل، اونچ نیچ، نشب و فراز، پیچ و خم آتے رہتے، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن جب وہ یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اب یہاں پر اصل دین خطرے میں ہے، اصل انقلاب خطرے میں ہے، تو پھر وہ آ کر بیان کرتا ہے. وہ بیان بھی در حقیقت تذکر دینے کے معنی میں ہوتا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ آیت اللہ خامنہ ہی مثال کے طور جب آتے ہیں اور کسی نقطے کی طرف اشارہ فرماتے ہیں، وہ رہنمائی ہوتی. امام علی بے نہیں، بے نہیں، بلکہ جو آیت اللہ خامنہ بے نہیں امام علی کی سیرت پہ چل رہے ہیں. یعنی موجودہ زمانے میں اگر ہم امام علی کے خلفائے راشدین کے زمانے کو درک کرنا چاہیں تو ہم موجودہ زمانے میں امام خامنہ حفظ اللہ کے کردار کو سامنے رکھے تو ہمیں امام علی کا کردار سمجھ میں آ جائے گا. تذکر دے دیتے امام علی. امام حسن کے زمانے میں بھی بظاہر، یعنی جو شام کی حکومت تھی وہ بھی بظاہر اسلامی حکومت تھی، ہاں کچھ چیزوں میں اختلاف تھا لیکن اصل دین، بنیاد دین محفوظ تھی. یہی وجہ ہے کہ آئمہ نے کھل کے اس کے خلاف اس طریقے سے گفتگو نہیں فرمائی ہے. یقیناً مکاتبہ ہوا ہے، خط و کتابت ہوئے ہیں، نہج البلاغہ بھری پڑی ہے اس میں، لیکن امام حسین کے دور میں یہ اقتدار، یہ سلطنت، یہ حکومت، یہ گورنمنٹ، یہ بالکل ہی نابود ہو گئی تھی. وعلی الاسلام السلام اذ قد بلیت الامۃ براع مثل یزید. امام حسین کہتے ہیں اسلام پر خدا حافظ، اسلام کو خدا حافظ، اسلام پر فاتحہ پڑھ لو. کیوں؟ کیونکہ جب یزید جیسا شخص جو ہے اس کا حاکم بن جائے. یہ وہ چیز تھی کہ یہاں پر امام حسین اب اپنا قیام شروع کرتے ہیں. اور یہ قیام اچانک نہیں تھا، بلکہ میں نے بتایا تھا کہ معاویہ ابن ابی سفیان کی وفات سے 2 سال قبل 58 ہجری میں میدان منا میں امام حسین کا خطبہ جو تحف العقول میں موجود ہے، ترجمہ بھی ہو چکا ہے، یقیناً آپ حضرات کی نظر سے گزرا ہوگا. اس میں آپ نے علماء، تابعین و تابع تابعین، 200 سے زیادہ صحابہ و تابعین کی جو وہاں موجود تھے، ان کے سامنے خطبہ ارشاد فرمایا. فصیح و بلیغ خطبہ ہے جس میں علماء کی ذمہ داریاں فرمائی ہیں، اور سخت لہجہ امام حسین علیہ السلام کا، یعنی وہ اس قابل ہے کہ اس کی شرح بیان کی جائے. تو یہ وہ اسباب تھے. تو دو طرح کے بگاڑ پیدا ہو سکتے ہیں جس کو میں نے فرمایا.
ایک وہ کہ جو عوام میں تھا اور ایک وہ کہ جو خواص میں تھا. خواص اگر بگڑ جائیں, جہت دینے والے, ہدایت کرنے والے, سمک تعیور کرنے والے اگر بگڑ جائیں تو پھر معاشرہ انحراف کا شکار ہو جاتا ہے. یہ وہ چیز تھی جو امام حسین علیہ السلام کے سامنے تھی, اور یہاں پہ امام حسین علیہ السلام نے اپنے قیام کا آغاز فرمایا. اور یہ 58 ہجری سے امام حسین نے, بلکہ اس حد تک انقلابی اقدامات تھے کہ حکومت شام کا ایک قافلہ جا رہا تھا, امام حسین نے اس کو روکا, اس کے مال کو اپنے قبضے میں لیا, خط لکھ دیا کہ یہ مال اب میرے قبضے میں ہے. یہ جو صادق نجمی صاحب نے کتاب لکھی ہے خطبات امام حسین از مدینہ تا کربلا, علی مرتضی زیدی صاحب نے, مولانا علی مرتضی زیدی صاحب نے جس کا ترجمہ کیا ہے, اس میں بھی واقعہ موجود ہے. اور تاریخ کے معتبر کتب میں یہ واقعہ موجود ہے کہ امام نے اس کو روکا, اس کا مال کو اپنے قبضے میں لیا, کہا کہ یہ اب میرے خط لکھ کے بھیج دیا, اطلاع دے دی کہ یہ مال اب میرے قبضے میں. یعنی امام حسین کے انقلابی اقدامات اس وقت سے شروع ہو گئے تھے. تو یہ تصور مت کیجیے گا کہ امام حسین کا قیام اچانک تھا, دفتن تھا, بس ایک سڈنلی ایک واقعہ ہو گیا اور امام نے, نہیں, امام حسین دیکھ رہے تھے. کیونکہ امام حکیم خدا کا حکیم نمائندہ ہوتا ہے, اس کا کوئی کام ابس و بیکار نہیں ہوتا. حکم خدا, مرضی خدا, منشا خدا و مشیت الہی کے مطابق ہوتا ہے. درود بھیجیے محمد و آل محمد. اب یہاں پر جو چیز سامنے آتی ہے وہ یہ کہ امر بالمعروف نہیں علی المنکر, یعنی نیکیوں کو حکم دینا, برائیوں سے روکنا. کیا اگر, جیسے کہ بیان کیا جاتا ہے کہ اگر آپ کو خطرہ ہے اپنی عزت کا, اپنی جان کا, تو آپ پہ واجب نہیں ہے. اگر آپ کو خطرہ, آپ کسی کو امر بالمعروف کرنا چاہتے ہیں, نہیں علی المنکر کرنا چاہتے ہیں, اور آپ کو خطرہ ہے, آپ محسوس یہ کرتے ہیں کہ مجھے خطرہ ہے. دیکھیں, ایک واقعاً خطرہ ہو اور آپ اسے محسوس کریں, ایک یہ کہ اپنے ذہن کی ایجاد سامنے رکھ لیں کہ جناب مجھے خطرہ ہے. بہت سے لوگ اندرونی خوف کا شکار ہوتے ہیں, بیرونی کوئی خوف نہیں ہوتا, اندرونی خوف ہوتا ہے, وسوسہ ہوتا ہے, تذبذب ہوتا ہے, جو بھی آپ اس کو نام دیں, مختلف وجوہات ہوتی ہیں اس خوف کی جو اندر سے پیدا ہوتا ہے. ایک ماہر نفسیات ہونے کی ایسی سے اشارہ کرتا وہ گزر رہا ہوں. ایک خطرہ وہ جو واقعاً باہر موجود ہو خارجی دنیا میں, ایک خطرہ وہ جو ذہن کی اختراع ہو, ذہن کی ایجاد ہو. واقعاً خطرہ دیکھیں, محسوس کریں, فیل کریں, حس کریں اس کو کہ خطرہ موجود ہے اور آپ نہ کریں, ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ شرط کہ جناب خطرہ موجود ہو پھر بھی امام حسین علیہ السلام نے قیام فرمایا, خطرات موجود تھے پھر کیوں امام حسین نے قائم فرمایا؟ جناب ہم تو یہ پڑھتے آئیں کہ جناب خطرہ ہو تو چھوڑ دے, کیوں امام حسین اپنے بیوی بچوں کو لے کے گئے؟ کیوں امام حسین نے خطرات کے مقابلے میں, ننگی تلواروں کے مقابلے میں, 30,000 کے مقابلے میں 72 کو شہید کروایا, 71 کو شہید کروایا, خود بھی شہید ہو کر اپنے اہل بیت کو اس میدان میں چھوڑ دے کہ وہ قیدی بن جائیں؟ تو دیکھیے, امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو انجام دینے کے لیے جو بنیادی شرط ہے وہ مصلحت ہے. مصلحت یعنی صلاح, مصلحت یعنی بہتری, مصلحت دیکھی جائے کہ آپ کا امر بالمعروف کرنا زیادہ اہم ہے یا خطرات کا مقابلہ کرنا زیادہ اہم ہے. مقایسہ کریں آپ, ایک عام انسان کے لیے میں کسی کو امر بالمعروف کرنا چاہتا ہوں, میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ اگر میں نے کسی صاحب کو تذکر دیا, کسی بہن کو تذکر دیا, تو وہ ناراض ہو جائے گا یا مجھ پہ حملہ کرے گا یا وغیرہ وغیرہ, جو بھی آپ احتمال دیں. اگر آپ کو جان کا, مال کا, عزت کا, آبرو کا خوف ہو, وہاں آپ پہ ثابت ہے. یہ مصلحت عام نہج اور سطح کی مصلحت ہے. اس کو نظر انداز کرنے سے, یا یوں کہوں گے اس کو ترک کرنے سے دین کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. اور ایک شخص جو ہے وہ سگریٹ پی رہا ہے, ایک شخص جو ہے وہ مثال کے طور پہ ایک برا کام انجام دے رہا ہے, ایک شخص جو ہے, ایک بہن جو ہے وہ پردہ نہیں کر رہی ہے, ایک بیوی کا اخلاق جو ہے وہ بد کردار ہے شوہر کے ساتھ, یا شوہر جو ہے وہ با ادب پیش نہیں آتا زوجہ کے ساتھ, یا بچوں کا والدین کے ساتھ, یہ انفرادی تعلقات ہیں کہ اگر میں تذکر نہ دوں, امر بالمعروف نہ کروں, نہ عن المنکر نہ کروں, کیا ہوگا؟ کسی دین کو کوئی نقصان نہیں ہوگا. یہ مصلحت یہ ہے. لیکن اگر مصلحت
لازم الاستعفیٰ ہو. لازم الاستعفیٰ کی ایک شرط شہید مطہری نے بیان فرمائی ہے, فرماتا لازم الاستعفیٰ نہیں جس کو ہر صورت میں انجام دیا جائے. نہیں, مصلحت یہ ہے کہ اگر میں نے اس کو انجام نہ دیا کیا ہوگا, دین خطرے میں آ جائے گا. تو یہاں پہ مصلحت اس خطرات پہ غالب آ گئی کہ اس مصلحت کے لیے, اس بھلائی اور بہتری کے لیے, انسانی معاشرے کو خطرات سے نکالنے کے لیے آپ خطرات بھی مول لیں اور عمل میں معاف کریں, یہ زیادہ اہم بات ہے. اور یہی امام حسین علیہ السلام نے کہ مصلحت کو دیکھا, امام نے انفرادیت کو نہیں دیکھا. تو دوسرے الفاظ میں یوں کہوں کہ دو قسم کے امر بالمعروف و نہی عن المنکر ہو سکتے ہیں, ایک عام سطح کا, ایک عام انسان کو نیکی کا حکم دینا یا برائی سے روکنا ہے, اور ایک عوامی سطح کا, یا اس کو کہوں کہ اس کی جہت جو ہے وہ بہت وسیع ہے, اس کا میدان بہت وسیع ہے, یعنی خواص, یعنی گورنمنٹ, یعنی ارباب اقتدار, یعنی جہت دینے والے, یعنی سمت دینے والے, یعنی ہدایت کرنے والے افراد, وہاں پر مصلحت دیکھی جائے گی. مصلحت یہ ہے کہ قیام کیا جائے, وہاں قیام کیا. لیکن آپ دیکھیں کہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بنو امیہ ختم ہو رہے ہیں, بنو عباس پروان چڑھ رہے ہیں, اقتدار میں آ رہے ہیں, امام کو دعوت دی گئی کہ آپ آئیے شرکت کیجئے. امام نے وہ خط اٹھا کے انگیٹی پہ رکھ دیا, کہا یہ ہے میرا جواب. وہاں پہ مصلحت نہیں دیکھی امام نے کہ وہاں پر آ کر وہ اس حکومت کا حصہ بنے یا اس حکومت کو گرانے کے لیے حصہ بنے, وہاں پہ امام نے ضرورت محسوس نہیں کی, مصلحت اس بات میں تھی. لیکن بقیہ ائمہ نے مثال کے طور پر جہاں جہاں ممکن ہوا, امام رضا نے مصلحت دیکھی, ولی عہدی کو قبول کیا, امام موسیٰ کاظم نے مصلحت دیکھی, رزسٹ کیا, مزاحمت کی, قید میں ڈالے گئے. امام ظہیر العابدین نے جہاں جہاں مصلحت دیکھی وہاں پہ آپ نے قیام کیا, جہاں مصلحت نہیں دیکھی وہاں قیام نہیں فرمایا. تو اس بنا پر اگر یہ کہیں کہ خطرات سے امن و امان شرط ہے, اور دوسری طرف ہم امام حسین کے عمل کو دیکھتے ہیں, تو یہاں پر ایک اصطلاح استعمال کی جاتی ہے مخصص یا مقید کی. ایک حکم ہے کہ عمل بالمعروف اس صورت میں واجب ہے کہ جب آپ کو کوئی خطرہ نہ ہو, لیکن ہم دیکھتے ہیں امام حسین تمام تر خطرات کے باوجود میدان کربلا میں موجود ہیں. تو یہاں پر امام کا یہ فعل یا مخصص ہے یا مقید ہے, یعنی یہ اس حکم کو یا محدود کر دے گا یا وسیع کر دے گا. حکم امام در حقیقت یا حکم شریعت کو, حکم اسلامی کو اپنے فعل اور اپنی حجت سے یا وسیع کر دیتا ہے یا محدود کر دیتا ہے. امام صادق علیہ السلام نے اس کو محدود کر دیا اور امام حسین علیہ السلام نے اس کو وسعت عطا فرمائی. وسعت کیسے عطا فرمائی؟ یعنی زمانے کے تقاضوں کے مطابق. نہ تو امام حسین پر انگلی اٹھائی جا سکتی ہے کہ آپ نے خطرات کے باوجود کیوں قیام کیا, اور نہ ہی امام صادق علیہ السلام کے کردار پر کوئی حرف آئے گا کہ جناب آپ نے کیوں نہیں قیام کیا, کیونکہ مصلحت الگ الگ ہے. درود بھیجیے محمد والے محمد پر. بس اس بنا پر یہ بات واضح ہو گئی کہ خطرات سے امن اور امان میں ہونا یہ شرط ہے, لیکن یہ عام امر بالمعروف کے لیے ہے. لیکن جب مصلحت تقاضا کرے کہ انسان کھڑا ہو اور حاکم جور کے سامنے, جیسے کہ روایت پچھلے ہفتے عرض کی تھی غالباً امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی, درود بھیجے محمد و آل محمد کا, کہ جی ہاں کہ جو سلطان جائر کے سامنے جائے اور اسے تقویٰ کا حکم دے اور اللہ سے ڈرائے, تو اس کے لیے جن و انس کی عبادت کے برابر ثواب ہے. یہ پانچویں امام کی روایت ہے. امام حسین وہاں پہ قیام فرماتے ہیں. اس بنا پر یہ بات واضح ہو گئی کہ خطرات کا خوف انفرادی اور چھوٹی سطح کے امر بالمعروف کے لیے تو ہو سکتا ہے, لیکن جہاں پر امت اسلام, بنیاد دین, شریعت دین, احکام دین کا مسئلہ ہو, وہاں پر یہ حکم لاگو نہیں ہوتا, وہاں تمام تر خطرات کے باوجود بھی. یہی وجہ ہے کہ 8 سال دفاع مقدس جمہوری اسلامی نے کیا, تمام تر سختیوں کے باوجود, تمام تر دشمنی کے باوجود 8 سال قیام کیا ہے. اور اسی لیے انہوں نے فرمایا کہ نظام اسلامی کی حفاظت, یعنی ولایت کی حفاظت, نظام اسلامی نے ولایت اہل بیت
ولایت حاکم شرع، ولایت ولی فقی، یہ نماز و روزے سے زیادہ واجب ہے. یہ ایسے نہیں کہہ دیا امام خمینی نے، یہ کربلا کا تسلسل ہے، کربلا کی تعلیمات سے، کربلا ایک آفتاب اور اس کی تنویر، یہ بہت اس کی تنویر میں سے، اس کی نورانیت میں سے ایک نورانی کرن یہ ہے جس کو امام نے فرمایا کہ نظام کی حفاظت اوجب الواجبات ہے، نماز و روزے سے بڑھ کر، جس کو ہم کہتے ہیں کہ ولایت، ولایت نہیں تو کوئی عبادت نہیں ہے، یہ نظام ولایت ہے، یہ نظام دین ہے، یہ نظام شریعت ہے جس کی حفاظت امام خمینی نے فرمایا. اس کے لیے اگر ہے تو پھر تمام تر خطرات انسان مول لے. دوسرا سوال یہ کہ امام حسین علیہ السلام اپنے عیال کو کیوں لے کے گئے؟ امام کو معلوم تھا، معمولاً جنگوں میں خواتین کو نہیں لے جایا جاتا تھا، ساقط تھا. خواتین جب رسول اللہ نے جہاد کے اور جنگ کے فضائل بیان فرمائے تو خواتین آئیں اور انہوں نے اعتراض کیا، یعنی شکوہ کیا، اعتراض کا لفظ تو شاید صحیح نہ ہو، شکوہ کیا، رسول اللہ ہم اس جہاد سے محروم ہیں. فرمایا تمہارا جہاد حسن تباعل ہے، گھرداری شوہرداری ہے. اور پھر فرمایا کہ اگر ایک عورت گھر میں رہتے ہوئے گھر کے کام انجام دیتی جو اس پہ واجب نہیں ہیں پھر بھی اخلاقاً انجام دیتی ہے تو اس کا اجر اس شہید کی مانند ہے جو میدان جہاد میں شہید ہوتا ہے، اپنے خون میں غلطہ ہوتا ہے. تو خواتین کو نہیں لے جی، امام حسین کیوں لے کے گئے؟ پھر آپ کو پتہ بھی تھا کہ آپ شہید کر دیے جائیں گے، جس کو ہمارے یہاں عرف عام میں وعدہ تفلی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. امام حسین دیکھ رہے تھے، اور امام حسین کا وہ قول ان اللہ شاء ان یراہن سبایا، چونکہ یہاں پر کربلا کے دو پیغام تھے یا دو چہرے تھے کربلا کے، ایک چہرہ یہ تھا کہ شہادت اور مظلومیت، اس شہادت اور مظلومیت سے ان لقتل الحسین حرارتا فی قلوب المؤمنین لن تبرد ابدا، رسول اللہ سے روایت ہے کہ قتل حسین میں، شہادت حسین میں مومنین کے دلوں میں ایک ایسی حرارت، ایک ایسا ولولہ، ایسا جوش پیدا ہوگا جو کبھی سرد ہونے والا نہیں ہے، کبھی سرد ہونے والا نہیں. یہ شہادت، یہ مظلومیت تھی جس کو رہبر معظم نے بھی اپنی اس کتاب میں امام حسین دل قلوب میں فرمایا کہ ایک عنصر امام حسین کی تین عنصر بیان فرمایا. ایک عنصر یہ ہے کہ شہادت میں ایک وہ مظلومیت تھی جو بیداری کا سبب بنی عالم اسلام میں، ایک تصویر یہ کر. دوسرا یہ کہ اس پیغام کو آگے پہنچانا ہے. امام سجاد جن کو ہم ہمیشہ بیمار کربلا کہہ کر ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہمیشہ بیمار رہے، یہ بھی امام کی تذلیل ہے، نعوذ باللہ. امام ہمیشہ بیمار نہیں رہے، کربلا اور کربلا کے بعد خاص عرصے کے لیے بیمار رہا تاکہ نسل امامت جو ہے وہ محفوظ رہے، اس وجہ سے بیمار تھے. اس بنا پر امام سجاد اور پھر جناب زینب نے اس پیغام کربلا کو پہنچایا، اور چونکہ امام سجاد بیمار تھے جناب زینب نے اس پیغام کربلا کو پہنچائی. تو اپنے ساتھ خواتین کا لے جانا، یہاں پر ضمنی طور پر تین نکات سامنے آتے ہیں. تاریخ میں عورت بہت قیمتی چیز تصور کی جاتی تھی لیکن اس کا کوئی رول نہیں تھا تاریخ میں، معاشرے میں. دوسرا یہ تھا کہ نہیں، قیمتی نہیں تھی، رول بہت تھا اس کا معاشرے میں. آئی 17ویں صدی میں جو صنعتی انقلاب آیا، روس نے کہا، میخائیل گورباچوف نے کہا کہ ہم نے اپنی خواتین کو باہر نکالا، ہماری اقتصاد تو اچھی ہوئی، ہماری فیملی لائف برباد ہو گئی، جس کو ابھی خبرگان میں رہبر معظم نے غالباً 4 ستمبر کو جو آپ نے خطاب کیا تھا اس میں بھی فرمایا، اس میں تفصیل کے ساتھ ضرور مطالعہ کیجئے گا اس کا جا کر کہ کس طرح یہ جدید نظام جو ہے وہ شکل پا رہا ہے، اور دوسری جنگ عظیم کے بعد، سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو نظام دنیا پر مغرب نے مسلط کیا تھا وہ آہستہ آہستہ اپنی بنیادیں کھوتا جا رہا ہے، شیرازہ بکھرتا جا رہا ہے. کیوں؟ اس کی ان بنیادوں میں سے ایک یہ ہے کہ خواتین کو بازاروں میں لایا گیا، اقتصاد اور معیشت اکنامکس اچھی ہوئی، فیملی لائف برباد ہو گئی. دوسرا، تیسرا اسلام کا نظر کیا کہ عورت گرا بہا بھی ہے، قیمتی بھی ہے اور مؤثر بھی ہے، صاحب کردار بھی ہے، یہ اسلام کا نظریہ ہے. یعنی اس کی قیمتی ہونے کے ساتھ، گربا ہونے کے ساتھ عورت مؤثر ہے، تاریخ میں مؤثر ہے، تاریخ فرہنگ سازی میں مؤثر ہے، انسانوں کی تربیت میں، معاشروں کی تربیت میں، ثقافت کی تربیت میں عورت کا کردار. اس لیے آیت اللہ شہید بشتی فرماتے ہیں اسلام عورت میں زندہ مؤثر اور انقلابی کردار کا نام ہے.
زندہ بھی ہے، مؤثر بھی ہے اور انقلابی کردار کا نام ہے. یہ آیت اللہ شہید بہشتی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں. تو یہ تعریف امام حسین اسی تیسرے نظریے کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے ساتھ خواتین کو لے کے گئے کہ جہاں جہاں یہ خواتین جائیں گی وہاں وہاں مظلومیت کا، شہادت کا، کربلا کا اور مقصد قیام حسین کا پیغام پہنچے گا. اور یہی ہوا. اس بنا پہ امام حسین علیہ السلام اپنے ساتھ خواتین کو لے کے گئے تھے. ایک اور سوال کہ یہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر اس کا کیا معنی ہے؟ اس کا معنی لفظی طور پر، اصطلاحی طور پر، لغوی طور پر میں آپ کے سامنے بیان فرما چکا ہوں. اور ایک تشریح میں نے گفتگو کے شروع میں کہہ دی کہ لطلب الاصلاح یعنی کوشش کرنا ہے، اپنی کوشش کرنا. یہ کوشش وہ ٹرائی کے معنی میں نہیں ہے جس کو ہم کہتے ہیں ٹرائی کریں گے دیکھیں گے، نہیں، یہ کوشش کرنا ہے. یہی وجہ ہے کہ امام حسین کی عزاداری کا مقصد بھی امر بالمعروف نہیں عن المنکر ہونا چاہیے. بارہا میں نے یہ مثال دی ہے، پھر میں مثال پیش کرتا ہوں. قائد اعظم نے یا علامہ اقبال نے دو قومی نظریے کے لیے جنگ کی، مسلمان الگ، ہندو الگ، دونوں کی تہذیب الگ، ثقافت الگ، دین الگ. دو قومی نظریے کے لیے جنگ کی، ہم نے ایک وطن حاصل کیا. اب کوئی تصور کر سکتا ہے کہ امام حضرت قائد اعظم یا علامہ اقبال کسی کے خواب میں آؤ وہ کہیں کہ تم ہندوستان کے قومی ترانے کو گاؤ، پاکستان کا قومی ترانہ نہیں گاؤ، تم ہندوستان کے وجود کو تسلیم کر لو. یعنی ایک شخص جس نے پوری زندگی دو قومی نظریے کے لیے جنگ کی اور اسلام اور مسلمانوں کے لیے الگ وطن کا مطالبہ کیا، اسی اسٹرگل میں وہ ختم ہو گیا، مر گیا، اس دنیا سے چلا گیا، اپنی زندگی فنا کر دی، کیا آپ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ خواب میں آ کر یہ کہے کہ آپ جو ہیں یہ فلاں فلاں کام کریں، ہندوستان کے وجود کو تسلیم کر لیں، اس کی ثقافتی برتری کو اپنے اوپر تسلیم کر لیں؟ نہیں، آپ تصور نہیں کر سکتے. مثال کے طور پر ست جعفر شہید مروم، انہوں نے عزاداری کے فروغ کے لیے کام کیا، ایک استاد تھے، ٹیچر تھے، معلم تھے، مدرس تھے. وہ آپ کے خواب میں کہیں گے جناب آپ جو ہیں وہ مثال کے طور پر فلاں قسم کی گیت گائیے، آپ عزاداری نہ کیجیے. خب ایک شخص جس نے ترویج عزاداری کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی، وہ خواب میں آ کے یہ کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا. امام حسین علیہ السلام کے قیام کا مقصد کیا تھا؟ خود امام نے تحریر کیا ہے تاکہ تحریف نہ ہو، انما خرجت لطلب الاصلاح، کوشش کر رہا ہوں اچھائیوں کو حکم دینے کی اور برائیوں سے روکنے کی. تو امام کی عزاداری کا مقصد بھی اصلاح ذات، اصلاح کردار، اصلاح معاشرہ اور اصلاح ثقافت ہونا چاہیے. اس کے علاوہ کوئی اور مقصد ہے وہ غلط ہے، وہ منمانا ہے. اسی میں مظلومیت بھی آئے گی، اسی میں شہادت بھی آئے گی، اسی میں پیغام رسانی بھی آئے گی. گناہ بخشوانے کے لیے یہ من گھڑت تصور ہے، بہرحال وقت دامن گنجائش نہیں کہ میں اس کو واضح کروں. شیعوں کے گناہ بخشوانے کے لیے نہیں، شہید مطہری نے اس پہ مفصل بحث کی، جا کے مطالعہ فرمائیے حماسہ حسینی میں یا تحریفات واقعہ کربلا نامی جو کتاب ان کی تقاریر سے اقتباس کر کے چھاپی گئی ہے، اس کا مطالعہ کیجیے گا. امام حسین کی عزاداری بھی امر بالمعروف کے لیے، اصلاح ذات، اصلاح کردار، اصلاح معاشرہ، اصلاح ثقافت. اگر یہ نہیں ہے تو وہ امام حسین کی عزاداری نہیں ہے. امام حسین آخر وقت تک قدر دین، عزت، سربلندی، ظلم کے خلاف جہاد، مظلوم کی حمایت، اور ہم جو ہیں وہ بے نہیں الٹے کام کر رہے ہوتے ہیں. مولی کی نالی صاف کروانی ہوتی ہے تو کونسلر کے پاس جا رہے ہیں، بھائی صاحب نالی صاف کر دیجیے. عزت و سربلندی، کام کروانا اور جو حکومتی ادارے ان کے پاس رجوع کرنا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اتنے ذلیل ہو گئے کہ امن کمیٹی سے کہ ہمارا جلوس نکلوا دو، فلاں سے کہ یہ کام کرا دو، فلاں کے سامنے درخواست لے کے جائیں یہ کام کرا دو، یہ چیز ذلت کے معنی میں آتی ہے. رجوع کرنا، کام کروانا صحیح نہیں ہے، صحیح ہے یعنی آپ کو رجوع کرنا درست ہے، لیکن عزت کے ساتھ، معمولی حیات من ذلہ. امام حسین نے جو فرمایا ذلت ہم سے دور ہے، یعنی کوئی کام ذلیل ہو کے انجام نہ دو، کوئی کام ذلت کے ساتھ انجام نہ دو، اصلاح کے ساتھ، سربلندی کے ساتھ، رفعت کے ساتھ، سربلندی کے ساتھ انجام دو. اور یہی وجہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام
کی عزاداری کا مقصد بھی یہی ہے کہ امام کے پیغام کو پہنچایا جائے. ایک پیغام شہادت کا ہے, ایک پیغام مظلومیت کا ہے, اور ایک پیغام جو روح قیام امام حسین علیہ السلام ہے وہ ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. اگلا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ کیا عزاداری میں کوئی روایت موجود ہے اہل بیت علیہ السلام کی طرف سے؟ جی ہاں, امام محمد باقر علیہ السلام وصیت فرماتے ہیں کہ میدان منا میں ایام حج میں میرے جد حسین پر رقم مخصوص فرماتے, میرے جد حسین پر مجلس منعقد کی جائے, گریہ کیا جائے. امام کی وصیت ہے. اور امام رضا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں بہار الانوار جلد 43 صفحہ 222 فرماتے ہیں من تذکر مصابنا و بکال ما ارتکب منا کان معنا فی درجتنا یوم القیامہ و من ذکر بمصابنا فبکا و ابکا ولم تبک عینہ یوم تبک العیون و من جلس مجلسا یحیی یحیی فیہ امرنا لم یمت قلبہ یوم تموت القلوب. عجیب روایت ہے امام رضا کی. فرماتے ہیں کہ کوئی ہمارے مصائب کو بیان کرے جو ظلم و ستم ہم پہ ہوا ہے, اس پہ گریہ کرے, روز قیامت وہ ہمارے ساتھ ہوگا. کہتے ہیں کانا معنا فی درجتنا, ہمارے درجے میں, ہمارے ساتھ. بہت عظیم مقام ہے یہ, توجہ فرمائیے گا. یعنی امام کا فی درجتے نہ, ہمارے درجے میں, ہمارے مقام کے تحت, ہم جس منزل پہ ہوں گے وہاں پر یہ شیعہ بھی ہوگا. اور فرمایا کہ کوئی ہمارے اوپر آنے والے مصائب کو بیان کرے گا, خود گریہ کرے, دوسروں کو گریہ کرائے, رونے کا سبب پیدا کرے, تو جس دن لوگوں کی آنکھیں حسرت اور ندامت سے گریہ کر رہی ہوں گی اس کی آنکھیں گریہ نہیں کر رہی ہوں گی. اس کے بعد فرماتے ہیں کہ جس دن لوگوں کے دل مردہ ہو جائیں گے اس کا دل کبھی مردہ نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ ذکر حسین جس دل میں آ جائے وہ دل کبھی مردہ نہیں ہوتا, وہ آب حیات کے معنی تھے. درود بھیجے محمد والا. بس اس کا مطلب یہ ہے, ایسا نہ ہو کہ ایک بے پردہ بہن یہ سوچے کہ جناب بس میں امام حسین پہ گریہ کر لوں یا رولا دوں, میں امام حسین کے ساتھ میں, سید سجاد کے ساتھ میں, حضرت زینب کے ساتھ ایک منزل پہ, ہرگز نہیں. یہ تصور مت کریں ایک گنہگار شخص یہ کہے کہ جناب میں مال حرام سے کماؤں اور پھر اس کو مجلس میں بانٹ دوں, میں گریہ کا سبب بنوں لوگوں کے لیے کہ لوگ امام حسین پہ گریہ کریں, مجلس میں ایسا خطیب لے کے آؤں جو ہر قسم کی روایت پڑھے لائے اور میں روز قیامت. ہرگز نہیں. فی درجتنا یعنی امام کے درجے میں, امام کی منزل میں وہی شخص ہوگا جو امام کے مقصد کے ساتھ ان کاموں کا انجام دے گا. امام حسین کے مصائب کیوں مصائب تھے؟ اس لیے کہ قیام کیا تھا اچھائیوں کے لیے, اصلاح کے لیے, تربیت کے لیے. امام کی عزاداری میں بھی وہی چیز ہونی چاہیے. درود بھیجے محمد والے محمد پر. امام صادق فضیل سے فرماتے ہیں تجلسون و تحدثون, کیا تم بیٹھ کے گفتگو کرتے ہو, مجلس سے عزا برپا کرتے ہو؟ جو کچھ بھی ہم پہ گزرا ہے میں صرف ترجمہ عرض کر رہا ہوں. فضیل نے کہا جی ہاں اے مولا آپ پہ میری جان قربان ہو, میں اس قصے. تو امام نے فرمایا ہم اہل بیت ایسی مجالس کو پسند کرتے ہیں کہ جہاں پر ہمارے مصائب کو, ہمارے مقصد کو زندہ کیا جاتا ہو. اہل بیت کے مقصد کیا ہے؟ اصلاح, تربیت ذات, تربیت کردار, تعمیر کردار, اصلاح معاشرہ, اصلاح ثقافت, یہ اہل بیت کا مقصد ہے. امام فرماتے ہیں, امام رضا نے بھی فرمایا کہ جو ہمارے امر کو زندہ کرے گا اس کا دل زندہ ہوگا اور اس کی آنکھیں روز قیامت گریہ نہیں کریں گی. امام چھٹے امام نے فرمایا کہ ہم اہل بیت ایسی مجالس کو جس میں ہمارے امر کو زندہ کیا جائے, ہمارے مقصد کو فوت نہ کیا جائے, ہم ایسی مجالس کو پسند فرماتے ہیں. اس کے بعد فرماتے ہیں جو کوئی بھی ہمارے مقصد کو زندہ کرنے کے لیے کوشش کرے گا خدا اس پر اپنی رحمت اور کرم نازل فرمائے گا, اور اس کی آنکھوں سے اگر مکھی کے پر کے برابر آنسو کا قطرہ نکلے
خدا اس کے گناہوں کو خواہ وہ دریا کی ریت کے دانوں کے برابر ہی کیوں نہ ہوں معاف فرما دے گا. یہ وہ معرفت ہے کہ امام کے مقصد کو سامنے رکھتے ہوئے. تو روایات موجود ہیں, خود امام رضا علیہ السلام کے بارے میں کہ آپ مجالس اعضاء منعقد فرماتے تھے اور مختلف شعرا کو دعوت دیتے تھے مختلف آئمہ کے بارے میں. تو یہ دو روایتیں. یہ دوسری روایت جو ہے اس کے بھی ایڈریس ذکر کر دوں, یہ بحر الانوار جلد 43 تھے غالباً, جی ہاں 43 اور صفحہ نمبر 282 اور 289. یہاں پر یہ روایت موجود ہے. تیسرا اور اگلا سوال یہ ہے, کیا آئمہ کے دور میں عزاداری ہوئی تھی؟ جیسے میں نے بتایا کہ اس طرح آئمہ کے دور میں عزاداری ہوئی تھی. پانچویں امام کی سیرت ہمارے سامنے موجود ہے, اسی طریقے سے امام سجاد مسلسل گریہ فرماتے رہے. یہ گریہ فرمانا صرف ایک بیٹے کا اپنے باپ کے لیے گریہ نہیں تھا, بلکہ ایک حکیم امام کا اپنے والد حکیم امام کی شہادت پر, جو اس مقصد کے لیے جس کو میں نے بیان فرمایا اس پہ گریہ تھا, اس مظلومیت کو بیان کرنا تھا. اس وقت ضرورت تھی کہ اس مظلومیت کو واقعہ نیا ہوا اس کو لوگوں تک پہنچایا جائے. امام اس طریقے سے لوگوں کے جذبات اور احساسات کو اپنی طرف مائل کرنا چاہتے تھے. درود بھیجے محمد والے امام. اگلا سوال یہ ہے کہ کالے کپڑے پہننا کیا عزاداری میں جائز ہے؟ جی ہاں, کالے کپڑے جو ہیں وہ روایت موجود ہے ہمارے پاس, درود بھیجے محمد والے محمد پر. امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں, اور یہ روایت بحار الانوار جلد 45 صفحہ 188 یا وسائل الشیعہ جلد 2 صفحہ نمبر 890 میں موجود ہے. فرماتے ہیں, لما قتل الحسن ابن علی لبس نساء بن ہاشم السواد والسموح وکن لا تشتکین من حر ولا برد وکان علی علی ابن الحسین یعمل لہن الطعام للمأتم. فرماتے ہیں, جب امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہو گئی تو زنان بنی ہاشم نے کالا لباس پہنا, اور صرف کالا لباس نہیں بلکہ کھردرا موٹا کالا لباس پہنا, اور وہ اس چبنے والے لباس میں, خشن یعنی چبنے والا لباس, کھردرا لباس اور موٹا لباس میں وہ گرمی اور سردی کی شکایت نہیں کرتی تھیں. اور میرے والد محترم پانچویں امام فرماتے ہیں, امام سجاد ان کے عزاداری میں مشغول ہونے کی بنا پر ان کے لیے اپنے ہاتھوں سے غذا درست کرتے تھے. اللہ اکبر. پس اگر آپ بچے کو سنبھالیں اور زوجہ مجلس میں چلی جائے تو ہم مردوں کی ناک پہ جو ہے نا وہ ہم مکھی نہیں بیٹھنے دیتے. امام سجاد کہہ رہے ہیں کہ بنی ہاشم کی خواتین امام حسین کی شہادت میں کالا لباس اس طرح کا پہنتی تھیں, اور چونکہ وہ عزا میں مشغول ہوتی تھیں امام اپنے ہاتھوں سے کھانا درست فرماتے تھے. عجیب روایت ہے, اور یہ صرف آئمہ میں سے امام حسین کو مخصوصیت حاصل ہے کالا لباس. چہلم کسی امام کا چہلم نہیں ہے, کوئی روایت نہیں, امام حسین کا چہلم ہے, دین کو زندہ کرنے والے کے چہلم ہے. حتیٰ کہ امام علی جو امیر المومنین ہیں, حتیٰ کہ کسی نے امام صادق سے کہا امیر المومنین, آپ غضبناک ہوئے, آپ نے کہا کہ نہیں, امیر المومنین مخصوص لقب ہے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا. امام علی بھی امیر المومنین ہونے کے باوجود, امام اول امام مظلوم ہونے کے باوجود, اتنا مظلوم امام شاید اور کوئی نہ گزرا ہو, ان کے بھی سویم یہ چہلوں کا ہمیں کوئی تذکرہ نہیں ملتا. وہ جو لوگ زبردستی کہتے ہیں جناب عید کے دن ہم 10واں کریں گے 20واں کریں گے, بے خود کرتے ہیں اپنی طرف سے. کسی امام کا, امام حسین کے لیے ہے صرف, کالے لباس کا حکم امام حسین کے لیے ہے, مستثنیات میں سے امام حسین علیہ السلام. حتیٰ کہ جو لوگ مکے جاتے ہیں میدان عرفات میں, روایت میں کہ خدا پہلے ان زائروں پر نگاہ کرتا ہے کہ جو امام حسین کے حرم میں موجود ہوتے ہیں, بعد میں میدان عرفات و منا میں جمع ہونے والوں پہ نگاہ کرتا ہے. یہ مستثنیات ہیں امام حسین کی عزاداری کے بارے میں, یہ کوئی معمولی چیزیں نہیں ہیں. لہذا یہ کہنا کہ چونکہ امام حسین کی بھی عزاداری ہے چہلوں میں, تو آئیے ہم بھی امام علی کی طرف بناتے ہیں عید کے دن, نہیں,
ہاں عید کے دن اگر کسی امام کی روایت موجود ہے کہ زیارت پڑھو امام حسین کی، بکرا عید کے دن زیارت پڑھو امام حسین کی، اس میں خود بخود انسان کو گریہ کرنا آتا، رونا بدر زد نہیں ہے. اب اگر کوئی زبردستی ٹسل میں تزاحم ایجاد کرنے کے لیے کہنے مجلس بھی کریں گے ماتم بھی کریں گے عید کے دن، خوب یہ روایت نہیں ہے، کیوں آپ جنگ و جدل بنا رہے ہیں؟ جتنا آئمہ نے کہا اتنا کام کیے. روایت آپ عید کے دن امام کی زیارت پڑھیں، جب امام حسین کی زیارت پڑھیں گے خود بخود آنسو آئیں گے نہیں آئیں گے؟ خوب امام کی، امام کا نام کافی ہے. حضرت آدم یا مختلف انبیاء نے جب امام حسین کا نام زمانہ پہ جاری کیا تو اچانک دل بھر آیا، آنکھوں سے آنسو امڑ آئے، کہا کہ یا اللہ اس حسین میں کیسا درد ہے کہ میں نے نام لیا دیکھا نہیں اور میری آنکھوں سے آنسو آنے شروع ہو گئے. کہا کہ یہ حسین قتل کیا جائے گا. مجلس حسین خدا نے وہاں برپا کی حضرت آدم اور مختلف انبیاء کے سامنے. تو کالا لباس امام کی عزاداری مستثنیات میں سے ہے، لیکن اس کے بھی احکام، شرائط، قیود اور ضوابط موجود ہیں. درود بھیجے محمد والے محمد پر. دو سوال اور بس مختصر انداز سے، کیا دین صرف عزاداری کا نام ہے اور خوشی و نشاط کا دین سے کوئی تعلق نہیں؟ ہرگز نہیں. یہ جو کہا جاتا ہے کہ رسول اللہ کے بعد جناب زہرا ہمیشہ گریہ کرتی رہیں، تو یہ گریہ کرنا ایسا نہیں تھا کہ بچوں کے سامنے بھی جہاں تربیت ضروری تھی وہاں پہ بھی آپ گریہ کر رہی ہوتی تھیں. ہم یا افراد کے شکار ہو جاتے ہیں، تفرید کے شکار ہو جاتے ہیں. ایک جگہ لکھا تھا کہ جناب فاطمہ زہرا نے کبھی جو ہے وہ مسکرائی نہیں، تو میں نے کہا نہیں، اس کی آپ تصحیح کریں، رسول اللہ کے بعد کسی نے ان کو اس شاداب یا شادمہ یا فرحت و سرور کی حالت میں نہیں دیکھا. لیکن بچوں کی تربیت ایسا تو نہیں ہے کہ ہر وقت گریہ ہی فرماتی تھی. بچوں کی تربیت، بچوں کی تربیت کی ضروری ہے کہ ان کے مزاج، ان کی ذہنی سطح کے مطابق کام کیا جائے. اسی طرح امام حسین علیہ السلام کی عزاداری میں بھی دین عزاداری نہیں ہے، عزاداری دینی روایات اور احکام کے تابع ایک ایسی تمثیلی سلسلہ ہے کہ جس کے ذریعے سے عزاداری اور امام حسین و کربلا کا مقصد عیاں ہو جاتا ہے، واضح ہو جاتا ہے، تمثیلی ہے. یہ علم، یہ تابوت، یہ مجلس، یہ کالا لباس، یہ سب کیا، یہ تمثیل ہے، مثال بیان کی جاتی ہے، اس سے واقع کربلا کو زندہ رکھا جاتا ہے. یہ تمثیلات ہیں دین. ایک صاحب آئیں کہیں گے میں اپنے بچوں کی تربیت کرنا چاہتی ہوں، صبح صبح اٹھ کے تلاوت لگ جاتی ہے، اس کے بعد نعت ہو جاتی ہے، اس کے بعد جو ہے وہ سیشن شروع ہوتا ہے منقبتوں کا، اس کے بعد وقفہ ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر دوبارہ سے ماتم اور نوحے شروع ہو جاتے ہیں. میں نے کہا آپ کا بچہ اسلامی تربیت نہیں پائے گا، یہ چونچو کا مربع بن جائے گا. کس امام نے کہا ہے کہ صبح صبح تلاوت سنا دو، صبح صبح اس کو نوحے سنا دو؟ وہ بھی بینی قسم کے نوحے. تربیت میں نوحوں کا کردار ہے، تربیت میں ترانوں کا کردار ہے، تربیت میں نعت کا کردار ہے، لیکن یہ نہیں کہ ہر وقت نعتیں اور مرثیہ سلام اور نوحے اور منقبت سنائی جائیں. اس بنا پر عزاداری کا اپنا مقام ہے. دین ہمیں نشاط، سرور اور جائز خوشی کا حکم دیتا ہے کہ جو جائز خوشی ہے، اس لیے امام نے کہا کہ مومن تین حصوں میں اپنے دن و رات کو ڈیوائڈ کرتا ہے. ایک جائز حلال خوشی کے لیے اقدام کرنا ہے. خوب دوست سے دوست، دوست کے ساتھ گپ شپ کرے، اس میں کوئی گناہ نہیں ہے، غیبت نہیں ہے، انسلٹ نہیں ہے، توہین نہیں ہے، اہانت نہیں ہے، جائز ہے. ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی مذاق بھی کرتے ہیں، بعض اوقات چھوٹے موٹے الفاظ بھی جوڑ دیتے ہیں جس کو ہماری عرف عامہ کہتے ہیں ریکارڈ لگانا. خوب یہ بھی کوئی حرج نہیں ہے اگر برا نہ مانے انسان، توہین اور اہانت نہ ہوتی ہو. یا بیوی بچوں کے ساتھ گھومنا پھرنا، خوب انسان چلا جائے، حالات مناسب ہو انسان جا سکتا ہے، گھوم سکتا ہے، پھر سکتا ہے. یا حتی ٹیلی ویژن دیکھنا کہ اس میں کوئی گناہ نہ ہو، کہ بعید ہے بہرحال کہ گناہ کی چیز پیش نہ کی جائے. بہرحال مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں جائز تفریح کے لیے. حتیٰ کہ فرمایا کہ مومن کا مومن سے مزاح کرنا بھی ثواب ہے. عجیب روایت ہے، یعنی مومن مومن سے مزاح کرے، جس کو ہم مذاق کہتے ہیں، ادخال السرور فی قلب مومن عبادہ، مومن مومن کو خوش کرے، یہ عبادت ہے. ایسی بات جس سے مومن خوش ہو جائے، کوئی لطیفہ سنائے آپ خوش ہو جائے، وہ اہانت نہ ہو کسی کی. ہماری جیسے پٹھانوں کی اہانت کی جاتی ہے، فلاں کی اہانت کی جاتی ہے، یہ اہانت نہ ہو. خوب اچھا یہاں پہ ایک اور نقطہ عرض کرتا چلوں کہ یہ جو کہا ہے کہ ادخال الفی سرور فی قلب مومن عبادہ، کہ مومن کے دل میں خوشی کی بات کا داخل کرنا عبادت ہے، یہ مومنہ کے لیے نہیں ہے، نامحرم کے لیے نہیں ہے،
اکثر کہ وہ امام نے کہا ہے بس مومن اور مومنات کے دل میں جو ہے وہ خوشی کی بات آپ ڈالیں گے تو عبادت ہے. آئیے ہم بھی اپنی مومنات کو کہ جو کالج میں ہیں, کلیگ ہیں, فلاں ہیں, یہ نہیں کسی نے کہا ہے کہ آپ منہ مسور کے بیٹھ جائیں. مثال کے طور پر آپ آفس میں تو خواتین بھی ہوتی ہیں, آپ کہیں نہیں جناب بس نامحرم ہیں آپ, تو نہیں, آپ اپنی نظروں کو کنٹرول کریں. ایک محترمانہ باوقار باعزت طریقہ جو شرف انسانیت کا لازمہ خاصہ ہے اسی کے تحت قلم کریں. خوب اگر نامحرم سے بات کرنی ہے, کلاس فیلو ہے, نوٹس لینا ہے, دینا ہے, انسان کر سکتا ہے, لیکن اس کی قیود اور شرائط اور ضوابط موجود ہیں, بہرحال یہ موقع نہیں ہے. تو دین نشاط اور خوشی کا حکم دیتا ہے اور اس کو اس کے مقام پہ ہونا چاہیے. ہر وقت رونے کا حکم نہیں دیتا, ہر وقت گریے کا حکم نہیں دیتا, ہر وقت کالا لباس پہننے کا حکم نہیں دیتا, ہر وقت ماتم کرنے کا حکم نہیں دیتا. ماتم کا اپنا مقام ہے, گریے کا اپنا مقام ہے, کالا لباس کا اپنا مقام ہے, امام حسین کی عزاداری کا اپنا مقام ہے, اور پھر انسان کی جو سوشل لائف ہے اس میں انجام دے. آخری سوال کے بعد, اہل سنت عزاداری کے خلاف قیام کیوں کرتے ہیں, یہ اقدام کیوں کرتے ہیں؟ اس کا مختصر اور جامع جواب یہ ہے کہ بعض اوقات ہم ایسے اسباب مہیا کرتے ہیں کہ یہ تمثیلی عزاداری, تمثیل یعنی مثال بیان کی, علم وہ علم نہیں جو حضرت عباس نے اٹھایا تھا, یہ جو ہم اتنا بڑا 50 فٹ کا علم اسٹیل کا لگا دے, لاکھوں روپے اس میں ضائع کر دیتے ہیں, بالکل کہوں گا ضائع کر دیتے ہیں, اس لیے کہ حضرت عباس کا علم نہیں ہے یہ, وہ علم 4 فٹ کا, 2 میٹر کا, 3 میٹر کا تھا, وہ دور سے نظر آتا تھا, یہ تمثیل ہے اس کی نشانی. مقصد کو احیاء کریں نہ کہ تمثیلوں میں پیسہ خرچ کریں. عزیزانی گرامی توجہ فرمائیے گا, جو نقطہ عرض کر رہا ہوں اس کو سمجھ کے جائیے گا, یہ تمثیل ہے, علم تابوت تمثیل ہے, زلجنہ تمثیل ہے, مثال ہے امام حسین کی کربلا کی, کہ امام حسین کربلا میں مثال کے طور پر زلجنہ پہ سوار ہو کے گئے تھے. اس کی اہمیت کو سمجھے. ہم جب ان تمثیلات سے بڑھ کر اس کو ہی اصل دین و حجت سمجھنے لگتے ہیں, وہاں پر مشکلات پیدا ہوتی ہیں. ایک چھوٹی سی مثال میں نے کئی جگہ عرض کی ہے, آپ بچپن سے دیکھتے آئے ہیں کہ آپ کے یہاں ناد علی ایک شعر کی شکل میں لکھی ہوئی ہوتی ہے, کسی آرٹسٹ نے بڑا اچھا کام کیا کہ اس نے اسد اور شعر کی شکل میں ناد علی لکھ دی. آپ کو معلوم ہے, آپ بچپن سے دیکھتے ہوئے آئے ہیں, اب آپ بہت بڑا پین فلیکس اس دیوار کے برابر مین روڈ پہ لگا دیں, توجہ فرمائیے گا, ٹھنڈے دل سے سوچیے گا, آپ جانتے ہیں کہ یہ کیا ہے, شیر کی شکل ہے, اور اس میں جو ہے آرٹسٹ نے, خطاط نے, نقاش نے اس میں ناد علی لکھی ہوئی ہے, آپ جانتے ہیں. لیکن جس کو نہیں معلوم کہ یہ شیر ہے, یہ ناد علی ہے, وہ جب دور سے گزرے گا تو کہے گا شیعہ جو ہے اپنی مجالس میں جانور کی تصویر لگاتے ہیں. یہ ہوا ہے, اس لیے میں بتا رہا ہوں, میں چونکہ اہل سنت کے ذریعے میں بیٹھتا ہوں اس لیے یہ بات عرض کر رہا ہوں. آپ کو معلوم ہے کہ یہ شعر ہے ناد علی, وہ کہے گا دور سے اس کو نظر نہیں آ رہا, یہ نظر آ بھی رہا ہے تو پڑھ نہیں رہا, وہ کہے گا جناب کسی جانور کی شکل میں آپ نے جو ہے نا وہ نعوذ باللہ کوئی آیات لکھ دی. مثال کے طور پہ ہم زمینہ فراہم کرتے ہیں. میرے نانا میری والدہ مرحومہ سے کہا کرتے تھے, دیکھ بیٹھو اپنے بھائی سے بھی اپنے دروازے پہ کھڑے ہو کے بات مت کرو. پوچھا کیوں؟ کہا کہ تمہیں معلوم ہے وہ تمہارا بھائی ہے, تمہارے بھائی کو معلوم ہے تم اس کی بہن ہو, لیکن تیسرا جا جو گلی سے گزرے گا کہے گا آقا بارہویں کی بیٹی جو ہے وہ کسی نامرد سے, کسی نامحرم مرد سے باتیں کر رہی تھی. ایسے چیزیں مہیا نہ کریں. عزاداری کے لیے شواہد ہیں, دلائل ہیں, بین ثبوت ہیں, تمثیلی عزاداری کے لیے بھی اس کو اسی طریقے سے انجام دیں. ہم بعض اوقات زلجنہ کے نیچے سے نکلنا یا اماریوں کا جلوس آتا ہے اس کے, خوب یہ چیزیں اس کے دین سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہیں عقیدت سے کوئی تعلق ہے. خوب جب یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں, یہی چیز خمازانی کے مسئلے میں بھی ہے. آیت اللہ خامنہ نے جو 92 میں شاید فتویٰ دیا تھا, انہوں نے کہا تھا کہ لوگ پہلے ماتم کرتے تھے عقیدت کی بنا پر, جناب زہرہ کی خدمت میں اپنے خون کا نذرانہ پیش کرتے تھے, وہ معذور ہیں, اجر ہے کیونکہ خلوص سے کرتے تھے, لیکن اب میں اس کو حرام قرار دے رہا ہوں. اس وجہ سے حرام قرار دے رہا ہوں کہ پہلے زمانے میں
آپ کہتے جناب ہم ماتم کر کے آئیں گے تو جناب ہماری دہشت ہوگی، اس زمانے میں تھی بھی جناب شیعہ اپنے آپ کو مارتے دہشت ہوتی ہے، سورڈ آف اسلام بی بی سی نے ہمارے اگینسٹ فلم بنائی، ہم خوش ہو گئے کیونکہ ہمارا میڈیا میں کوئی کردار نہیں تھا۔ آج بھی ہمیں کسی تنظیم کا جھنڈا نظر آ جاتا ٹی وی، وہ ہمارا جھنڈا آ گیا، نعرے لگ گئے وہ ہمارے نعرے لگ گئے۔ سورڈ آف اسلام جو ہے وہ بی بی سی نے ڈاکومنٹری بنائی تھی 80s میں، ہم سمجھے کہ جناب عزاداری کی ترویج ہو رہی ہے۔ وہ زمانہ تھا کہ جب عزاداری کے خلاف بی بی سی نے حضرت سرائی شروع کی تھی، سورڈ آف اسلام۔ جن حضرات جو بڑی حضرات جن کو یاد ہوگا، بڑی عمر کے ہیں، ان کو اچھی طرح یاد ہوگا۔ بس یہ آخری سوال اور یہ کہہ کے ختم کر رہا ہوں۔ کسی کو پتہ نہیں ہوتا تھا اس محلے میں ہوتا تھا یا اس گاؤں میں ہوتا تھا، خلوص کی بنا پہ کرتے تھے، خون کا نذرانہ۔ اس زمانے کی معرفت یہ تھی، لیکن آج آپ کی انہی چیزوں کو کیپچر کر کے تصویر بنا کر، فلم بنا کر ان افراد کے سامنے پیش کیا جاتا ہے کہ جو اسلام کے تشنہ ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اسلام لے آئیں، اہل بیت کے در پر ایمان لے آئیں، ان کو دکھایا جائے تم جس شیعہ کی بات کر رہے ہو، دیکھو یہ عراق میں ہی ہو رہا ہے، ایران پاکستان میں ہو رہا ہے، تم اس شیعہ کو قبول کرو گے؟ تو وہ پھر متنفر ہوتے۔ تو وہاں پر آیت اللہ خامنہ نے کہا کہ امام حسین سے آپ کی محبت کہ جس کے نتیجے آپ ماتم کر رہے ہیں، اس لیے اب کہہ رہا ہوں حرام ہے، کہ آپ کی محبت سبب بن رہی ہے کہ مزید شیعہ جو ہیں وہ تشیع میں داخل نہ ہو سکیں۔ اس وجہ سے کہا، اور دلیل میں آپ کو دیتا ہوں۔ جب زنجیر کا ماتم ہوتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ جوش کے ساتھ، ولولے کے ساتھ کیا جاتا ہے، ایک جوش پیدا کیا جاتا ہے، احساسات کو جگایا جاتا ہے، جذبات کو ابھارا جاتا ہے، پھر جا کر نعروں کے ساتھ اور ماتم کے ساتھ یا بین نوحی کے ساتھ جو ہے وہ، حتیٰ کہ جو نوحے پڑھے جاتے ہیں ان کی جو ردم یا لہن جو ہوتی ہے وہ بالکل بعین ہی چھریوں کی چھنکار کے ساتھ میچ کرتی ہے۔ اگر آپ ایک سیکنڈ دو سیکنڈ کے لیے لیٹ ہو جائیں گے آپ ماتم نہیں کر سکتے، ماتم نہیں کر سکتے آپ، کیونکہ آپ اس فضا سے آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ ایک ساتھ ماتم شروع کیا جاتا ہے، ممکن ہے کوئی بیچ میں روک لے، لیکن اگر آپ اس رفتار کے ساتھ اس کے ساتھ میچ نہیں ہوگا ماتم نہیں کر سکتے۔ تو وہ صدا، وہ آواز، وہ چیزیں، یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ وہ دلیل دینا چاہتا ہوں، دلیل کیا ہے کیوں حرام قرار دیا ہے۔ اس فضا میں ماتم کیا جاتا ہے، اب جو ماتم کر رہا ہے اس کو نہیں پتا پیٹ اس کی ہے، اس کو نہیں پتا کہ میری پیٹ کتنی زخمی ہو گئی، ممکن ہے وہ محسوس کر رہا، فیل کر رہا ہو، اسے نہیں پتا۔ لیکن آپ جو پیچھے کھڑے ہیں آپ کو پتا ہے کہ یہ ماتم کر رہا ہے، اب اس کی پیٹ کی مصلحت اس میں ہے کہ اس کو روک دیا جائے۔ اب آپ کیا کہتے ہیں، پیچھے سے آ کے اسے پکڑ لیتے ہیں، دیکھا ہے آپ نے، خوب یہ روکنے والا کیا مخالف عزاداری ہے؟ یہ اہل بیت کا دشمن ہے؟ یہ ماتم کا دشمن ہے جو اس کو ماتم سے روک رہے چھڑیوں کے؟ نہیں، کیوں؟ اس کی پیٹ اس کی اپنی ہے لیکن مصلحت یہ نہیں دیکھ رہا، آپ مصلحت دیکھتے ہوئے اس کو ماتم سے روک رہے ہیں۔ تو ایک ماتمی کی پیٹ کی مصلحت کو دیکھتے ہوئے، اس کے زخموں کو دیکھتے ہوئے آپ اگر ماتم سے روکیں گے تو آپ خلاف مخالف عزاداری نہیں ہو سکتے۔ تو ایک مرجع، ایک نائب امام، ایک ولی فقی اگر عالم اسلام کی مصلحت کو دیکھتے ہوئے ماتم سے روکے تو وہ مخالف عزاداری کیسے ہو سکتا ہے؟ کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو حسینی گرامی یہ اس چیز کو تصور کیجئے، یہی چیز جو ہے وہ مقدسات اہل سنت کی توہین حرام ہے۔ خب یہ کس امام نے کہا ہے کہ تم گالی دو تبرے کے نام پر؟ علمی اختلاف رکھنا الگ بات ہے، توہین و اہانت کرنا الگ بات ہے۔ ائمہ نے بھی لان کی ہے لیکن لان کے نام پر اہانت نہیں کی ہے، توہین نہیں کی ہے۔ لعنت کا تبرے کا مفہوم الگ ہے، رہبر جس چیز کی جانب توجہ دلانا چاہتے ہیں وہ یہ ہے کہ توہین نہ کرو، علمی اختلاف رکھنا وہ ہے خلفاء سے ہمارا ہے، اور ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، ہم شیعہ ہو کر مذہب جعفری، مذہب امامی پہ ہو کر اہل سنت سے اتحاد کرتے ہیں، وہ خلفاء کو خلفاء برحق بعد رسول اللہ مان کر ہم سے اتحاد کرتا ہے۔ ہم اگر اس سے اتحاد کرتے ہیں تو ہم علی کو امام اول، خلیفہ بلا فصل مان کر ان سے اتحاد کرتے ہیں۔ اس اتحاد کا مطلب یہ نہیں کہ ہم حضرت عمر کی جتنے بھی اقدامات ہیں ان کی صحت پر امضا کر دیں گے اور ان کو کہیں جناب سب صحیح تھے، نہیں، علمی اختلاف موجود ہے۔ میں یہ واضح طور پہ کہہ رہا ہوں، اکثر لوگ سمجھ دیں گے شیعہ سنی اتحاد کا مطلب
نے اپنے عقائد سے منحرف ہو جاؤ، نہیں، وہ سنی ہو کر خلفاء راشدین کو برحق خلیفہ مان کر ہم سے اتحاد کرتا ہے، ہم امام اول کو خلیفہ بلا فصل مان کر ان سے اتحاد کرتے ہیں۔ توہین حرام ہے، گالی دینا حرام ہے، سب و شتم حرام ہے، یہ کسی امام کی روایت میں نہیں ملے گا، کسی امام کی روایت میں نہیں، یہ دین کا مزاج نہیں ہے، یہ خدا کا لعنت ہے۔ وہ اپنی جگہ ہے، بہرحال اس کے اپنے دائرہ کار ہے، اس مختصر سے وقت میں میں اس کو نہیں سمیٹ سکتا، وقت بھی پورا ہو گیا بلکہ اضافی ہو گیا ہے۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان باریکیوں کو سمجھیں، ان دلائل کو سمجھیں، اس مصلحت کو سمجھیں، اور مقصد قیام امام حسین اور مقصد عزاداری کو سمجھیں، وہ اصلاح ذات، تعمیر ذات، اصلاح معاشرہ اور اصلاح ثقافت ہے، گھروں کی اصلاح ہے، میاں اور بیوی کا کردار ہے، میاں کا بیوی اور بیوی کے میاں کا آپس کا جو اخلاق ہے یہ کیسا ہونا چاہیے، علماء کا عوام، عوام کا علماء سے کیسا ہونا چاہیے، یہ سب چیزیں عزاداری میں ہیں۔ عزاداری اسلام سے ہٹ کے کوئی چیز، اکثر لوگ کہتے ہیں دیکھا میں نے سنے چیزیں، اسلام عزاداری کے ہزار رنگ ہیں، اگر کوئی ذوالجناح کو سجدہ کرے، عالم کو سجدہ کرے تو آپ اس کو برا مت کہیے، کیوں نہ کہیں، یہ خلاف عزاداری ہے، خلاف تعلیمات انبیاء اور ائمہ علیہم السلام ہیں۔ اس بنا پر ہمیں عزاداری کے مقصد کو اہل بیت سے لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو قیام امام حسین کے مقصد کو سمجھنے اور اس کی ترویج و اشاعت کرنے کے ساتھ اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے خدا ہمیں ان خدمت گزاروں میں سے قرار دے جو عزاداری کی خدمت کرنے والے ہیں، اے خدا ہمارے آقا اور مولا کی طرح ہماری بھی موت شہادت کی موت ہو تاکہ روز قیامت ہم جناب زہرہ کے سامنے سرخرو ہو سکیں۔ حضرت امام زمانہ کے انقلاب کی تیاری کے لیے ہمیں اس عزاداری سے مدد لینے کی توفیق عطا فرما۔ امام کے حضور میں تعجیل فرما، ہم سب کو جان نثاروں میں سے قرار دے، اور جن دوستوں نے یہ ان بامقصد دروس کا آغاز کیا ہے خداوند عالم ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، ان کی صحیح جمیلہ کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ایک چھوٹا سا آواز جاری ہے خواتین میں نہیں جا رہی ہے ایک چھوٹا سا اعلان یہ ہے کہ اگلے ہفتے یعنی 27 ستمبر کو بروز ہفتہ 3 بجے المہدی ایجوکیشنل سوسائٹی پیش کرتا ہے بچوں اور بڑوں کے لیے دلچسپ موضوعات پر مبنی مختلف علماء کرام کے ایک نئے تربیتی انداز کے ساتھ زبردست ڈیزائن اور تفریحی مقامات پر آؤٹ ڈور لیکچرز، جس میں میڈیا کی بڑھتی ہوئی خرافات اور دور حاضر کو مد نظر رکھتے ہوئے بچوں کی تربیت، گفتگو میں اخلاقی معیارات، گھریلو زندگی میں پیش آنے والے مسائل اور ان کا حل، ملت تشیع کو اندرونی اور خارجی خطرات اور ان سے آگاہی، اور اس طرح کے مختلف موضوعات کو جدید طرز اور خوبصورتی کے ساتھ پیش کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ہفتے وار تربیتی و فکری درس فوراً بعد نماز مغربین قبل زیارت امامیہ امام بارگاہ جعفر تیار میں پابندی کے ساتھ منعقد کیے جاتے ہیں، تاکہ نئی نسل کی نہ صرف علمی بلکہ فکری سطح کو بھی بلند کیا جا سکے۔ آج ہی ہماری ویب سائٹ کا وزٹ کریں www.almehdies.com